نیو یارک تیرا گناہ اللہ تعالیٰ کے غضب کو دعوت دے چکا ہے، اللہ تعالیٰ تجھ سے بہت ناراض ہے۔ نیو یارک آپ کو معلوم ہے کہ آپ کے بچے ضائع کر دیے جاتے ہیں، ایک ہفتے میں 40 بچے ضائع، ان معصوم بچوں کا قتل عام ہو رہا ہے، اس عمل سے انہیں کیا راحت پہنچتی ہے؟ ہماری انا اور تکبر نے ہمیں تباہ کر دیا۔ نیو یارک تجھے آج خدا کی آواز سنائی دے رہی ہے، خدا کہہ رہا ہے کہ آج سے اختیار کرو تاکہ تمہیں عزت ملے، ہر جسم اور ہر چیز کی روح اسی کے قبضے میں ہے۔ نیو یارک خدا تجھے پکار رہا ہے، تجھے خدا کی آواز سنائی دے رہی ہے، خدا کی طاقتور آواز پر لبیک کہو تاکہ تمہیں عزت ملے۔ تمہاری ناپاک مجلسیں معصوم بچوں کے خون سے آلودہ ہیں، تم ہاتھوں سے گناہ کرتے اور منہ سے جھوٹ بولتے ہو، تمہاری زبانیں ہر ظلم کی تعریف کرتی ہیں۔ امریکہ